मुज़ाकरात की कहानी एक बार फिर चल पड़ी है। क्या इमरान खान से मुलाकात हो सकती है? इस हुकूमत के पास है ही कुछ नहीं तो इनसे मुज़ाकरात करके निकलेगा क्या? और हुकूमत को आखिर क्या परेशानी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मुज़ाकरात करना? अपनी ही असम्बली के लोगों को डिस्क्वालीफाई होते हुए देख रहे हैं, तो ऐसे में उनकी तरफ से मुज़ाकरात की ऑफर की हैसियत क्या है? ये तो जेल का दरवाज़ा नहीं खुलवा सकते, ऐवान वज़ीर आज़म का दरवाज़ा अपनी मर्जी से नहीं खुलवा सकते। इंसदाद दहशतगर्दी तरमीमी बिल 2024 आज अपोजिशन की मुखालफत के बावजूद मंजूर हो गया है। मौलाना का सर एक मसला उन्होंने रौला मसीता का भी किया हुआ, वो उसकी वजह से भी गुस्से वहाँ पे निकल रहे हैं ना। मौलाना को इसका अल्टीमेटली फ़ायदा होगा। 26वीं आईनी तरमीम के बाद मौलाना की सियासत के बचने के इम्कान कम से कम हो रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं थर्ड एम्पायर। मुज़ाकरात की कहानी एक बार फिर चल पड़ी है। कौन किससे मुज़ाकरात करना चाहता है, कौन मुज़ाकरात नहीं करना चाहता, और मुज़ाकरात के नतीजे में क्या हो सकता है, क्या इमरान खान से मुलाकात हो सकती है, नहीं हो सकती है, ये सारा किस्सा क्या है, इस पर आज हम गुफ्तगू करेंगे। इसके साथ साथ इंसदाद दहशतगर्दी तरमीमी बिल 2024 आज अपोजिशन की मुखालफत के बावजूद मंजूर हो गया है। वैसे अपोजिशन किसी खाते में है ही नहीं, तो उसकी मुखालफत क्या चुप चुपी थे टेबल किया गया था नवंबर 2024 में, और फिर उसके बाद आज जिस तरह से अप्रूव किया। और आपने जो दोनों चीज़ें बताई हैं, एक तरफ ये कि क्या तहरीक इंसाफ को मुज़ाकरात करने चाहिए हुकूमत के साथ कि इसमें से कोई रास्ता निकलेगा, और ये बिल, ये दोनों चीज़ें आपस में जुड़ी हुई हैं बात है। अच्छा, हाँ, वो ऐसे कि सबसे पहले तो ये है कि मुज़ाकरात का हबीब साहब कोई फ़ायदा इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप में दो तरह के लोग हैं। एक वो हैं जो समझते हैं कि इमरान खान साहब ठीक कह रहे हैं, कोई रास्ता इस हुकूमत के पास है ही कुछ नहीं तो इनसे मुज़ाकरात करके निकलेगा क्या, और दूसरा ये कह रहे हैं कि कुछ उनमें से डरे भी हुए हैं, कॉम्प्रोमाइज़ भी हैं, और फिर साथ उनको एक ट्रक की बत्ती के पीछे भी लगाया जा रहा है कि यार चलें बात करें, यहाँ से रास्ता निकलेगा। एंड आई कैन टेल फॉर श्योर दैट एस्टेब्लिशमेंट ऑल्सो टेल्स एट टाइम्स कि यहाँ से करें तो हम इन्हीं के थ्रू बात करेंगे, ये वहाँ से भी कहा जाता है। तो एक कॉम्प्लेक्स सिचुएशन है, हाउ यू सी इट। जो मुज़ाकरात की बात है, जब भी ये पॉलिटिकल पार्टीज़ के दरमियान मुज़ाकरात हों तो उसमें कोई अचंभे की बात नहीं है, पॉलिटिकल पार्टीज़ को करना ही चाहिए मुज़ाकरात। दूसरा ये है कि हुकूमत मुज़ाकरात करना चाहती है, बिल्कुल करे, और मुज़ाकरात के लिए लोग भी उसके सामने हैं, रोज़ाना की बुनियाद पे असम्बली में बैठते हैं, असम्बली मौजूद है, वहाँ पर मुज़ाकरात कर लें। अच्छा, ये पंजाब असम्बली में बैठे हैं, पंजाब असम्बली में मुज़ाकरात कर लें। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में माशाल्लाह वो जो खैराती नशिस्तें जिस तरह बटी हैं, उसके नतीजे में मुस्लिम लीग नून भी वहाँ पे है, पीपल्स पार्टी भी वहाँ पर मुज़ाकरात कर लें। जब मुज़ाकरात के इतने रास्ते मौजूद हैं तो आखिर मुज़ाकरात की ऑफ़र करने की क्या ज़रूरत पेश आती है? ये सोचने की बात है ना। नहीं, ऑफर यूं करते हैं ना, स्पीकर साहब कह रहे हैं कि आप लोग अगर बात करना चाहते हैं, कोई रास्ता निकालना चाहते हैं तो आए बैठे, उनके कंधे पे बंदूक रख के चलाते हैं। बात यह है कि एक तो हुकूमत को आखिर क्या परेशानी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मुज़ाकरात करने की। आप हुकूमत के बयानात सारे के सारे निकाल के देख लें। हुकूमत कहती है जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एग्जिस्ट ही नहीं करती, नाकाम हो गई, वगैरह वगैरह वगैरह। तो उसके बाद हुकूमत को आखिर मुज़ाकरात करने की क्या ज़रूरत पड़ी है, ये सोचने की बात है ना। सजाएं भी हो रही हैं, सजाएं भी हो रही हैं, और वही स्पीकर साहब वो मुद्दई से ज़्यादा तेज़ हैं और वो खुद अपनी ही असम्बली के लोगों को डिस्क्वालीफाई होते हुए देख रहे हैं। तो ऐसे में उनकी तरफ से मुज़ाकरात की ऑफर की हैसियत क्या है? ये मैं सारे सवाल इसलिए उठा रहा हूँ कि इन में से बेशतर सवालों के जवाब हर आदमी दे सकता। देखिए, हुकूमत इनसे पीटीआई से मुज़ाकरात नहीं करेगी। मैं फैसल वाडा साहब का तरीका इख्तियार करूं? वो क्या? नहीं करेगी, नहीं करेगी। अच्छा, और फिर इसी तरीके से मैं एक बात थोड़ी सी आगे बढ़ाता हूँ। नहीं कर सकती, नहीं कर सकती, नहीं कर सकती। किसी के बाप में हिम्मत है तो करके दिखाए। ये भी है। अकबर की तबीयत आज बिल्कुल ठीक लग रही है। किसी के बाप में हिम्मत है तो मैं फैसल वाडा साहब के रोल में आऊंगा मैं भी। अब बात ये है कि ये मुज़ाकरात नहीं होंगे। जो मुज़ाकरात होने हैं, जो ये हुकूमत चाह रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मामला सेटल करने के लिए, वो तो 2 मिनट का किस्सा है। भाई, आप सिंपल सी बात ये है कि आपके पास इतने लोग हैं, वो तकाजा क्या कर रहे हैं? एक कैदी से मिलना जाके, ठीक है, आप जाके मिल लेते। ये तो जेल का दरवाजा नहीं खुलवा सकते। तो आप इसमें इन्हें तो खुद, ये आपको मैं अर्ज करूं, ये जेल का दरवाज़ा तो दूर की बात है, ये
ایوان وزیر اعظم کا دروازہ اپنی مرضی سے نہیں کھلوا سکتے. اچھا لیکن اسمبلی کا دروازہ اسپیکر صاحب کی مرضی کے تابع نہیں ہے. یہ تو ہمارے اسی میں جوڑے نا وہ جو میں یہ تو ہمارے ایک صحافی بتا رہے تھے کہ شہباز شریف صاحب کے پاس اتنا اختیار نہیں ہے جتنا ہمارے وزیر داخلہ صاحب کے پاس اختیار ہے. تو جب آپ دیکھیے اس مسئلے کو سمجھیے کہ یہ جو مذاکرات ہیں، جو جب بھی پاکستان یہ جو گروہ سیاست کاران جو اس وقت حکومت میں لایا گیا ہے، اس کی نہ جرت ہے نہ ہمت ہے. شوشہ کیوں چھوڑا جاتا ہے بار بار مذاکرات؟ بھائی اس کی وجہ اس شوشے کی اہمیت بھی یہ نہیں سمجھتے. اچھا جی، انہیں بس پتہ چلتا اچھا یار یہ بات کر دینی چاہیے. انہیں آسمان سے کہیں آتی ہے کوئی بات اور یہ کر دیتے. یہ وہی بات ہے نا، اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے بھی کہا جاتا ہے کہ ہم سے بات کرنی تو ان کے تھرو کریں. یہ ہے اس کے پیچھے ساری ریزن. اور اچھا اس میں ہے کیا کہ نومبر 2024 میں اسپیکر صاحب کی مرضی سے بل ٹیبل ہونا تھا یہ امینڈمنٹ والا اینٹی ٹیررزم ایکٹ میں. وہ رات کے اندھیرے میں مطلب بالکل چپکے سے، مطلب یہ کیسے ہوتا ہے کہ جیسے وارداتی انداز میں آپ نے وہ کر دیا. اس کے بعد آپ نے اس پہ میننگ فل ڈیبیٹ نہیں کروائی. یہاں پہ آپ اختیار دے رہے ہیں کہ 30 days سے زیادہ آپ اس کو کسٹڈی میں رکھ سکتے ہیں، اور وہ 10A کے مخالف ہی جاتا ہے ایک حساب سے. اور ایکٹ اس کو آرٹیکل آئین کا جو ہے اس کو اوور رائڈ تو نہیں کر سکتا ایک ایکٹ. جی یہ نہیں کروا سکے. اوپر سے آیا نا انہوں نے یہ کروا لیا، اوپر سے کہہ رہے ہیں کہ ہم بات کریں گے. ہم کیسے بات کریں گے بھائی؟ تو یہ کوئی بات کرنے کا طریقہ کوئی نہ انہوں نے بات کرنی ہے. اچھا اس میں نو ڈاؤٹ پاکستان مسلم لیگ نون کے اندر بعض لوگ ہیں جو یہ سیریسلی چاہتے ہیں کہ بات کریں، لیکن وہ جب بات شروع ہوگی نا تو پھر کچھ بھی نہیں رہے گا. ان بیچاروں کے پاس ہے کیا؟ یہ انہیں بھی پتا ہے کہ بات شروع ہو گئی تو ہم تو لہٰذا یہ بالکل اچھا کچھ صحافیوں کی آج کل صحافیوں کی بھی ذمہ داریاں لگ جاتی ہیں نا. وہ کوئی نہ کوئی آپ شوشہ اڑاتے رہیں کہ دکھاتے رہیں کہ مذاکرات جو ہیں وہ ہو رہے ہیں، مذاکرات ہو رہے ہیں. اچھا جی یہ ہو رہا ہے لیکن عمران خان رکاوٹ ہے. اچھا لیکن یہ ہے. اچھا یہ طریقہ کار جو ہے نا یہ ہمیشہ سب کے خلاف، سب لیڈروں کے بارے میں استعمال. اور حبیب صاحب یہ ذمہ داری سے زیادہ دنیا میں بڑے لیڈرز جو ہے نا سب کے بارے میں یہ طریقہ یہی بات کہی جاتی ہے. یہ ڈیسک اسٹوری ہے حبیب صاحب. ہاں یہ میں بنا دوں یہاں پہ. ویسے علیمہ خان صاحبہ نے بڑے کلیئرٹی سے ایک بات کہی تھی. انہوں نے کہا کہ مذاکرات کرنے ہیں نا، جائیں اڈیالہ کا دروازہ کھلوائیں، اندر قیدی بیٹھا ہے اسی نے مذاکرات کرنے ہیں، اسی سے آپ کے مذاکرات ہونے ہیں، جائیں اور کر لیں. یہ باہر بیٹھے لوگوں کو آپ کیا مذاکرات کے آفر کرتے ہیں؟ تو لہٰذا ان سے یہ مذاکرات کی ایسی خبر ہے. یہ جب بھی میں اس طرح کی خبر پڑھتا ہوں تو کچھ ایسی خبریں ہوتی ہیں جن کا دیکھتے ہی ان کو پتہ چلتا ہے کہ ہم بھی جرنل ساری زندگی یہی کام کیا کہ یہ ٹیبل ٹیبل پہ بیٹھ کے بنائی گئی ہے. نہ کسی سے بات ہوئی نہ کچھ اور، بس خیال آیا کہ اچھا چلو جی آج میرا نام چھپنا چاہیے اخبار میں تو ٹھوک دی ایک سٹوری. اچھا یہ اچھا اخباروں کے پاس بھی تو چھاپنے کے لیے کچھ نہیں بچا نا. کچھ نہیں بچا، اصل بات یہ. اور جس سٹوری میں ذرا عمران خان کا نام آ جاتا ہے وہ ذرا چکے اچھل جاتی ہے تو دل چاہتا ہے کہ روزانہ ایک سٹوری بنا لیں. ہو جاتی ہے اس طرف. اچھا حبیب صاحب یہ جو بل جس طرح سے اکبر بھی کہہ رہے ہیں کہ چپ چپیتے ٹیبل پہ لایا گیا اور پھر ایسے ہی منظور بھی ہو گیا، اس بل پہ مولانا بھی بڑے تحفظات کا اظہار کر رہے ہیں. ویسے مولانا سے میں یہ امید تو نہیں کرتی کہ مولانا کو کوئی اعتراضات ہو، کیونکہ 26ویں آئینی ترمیم کا بھی وہ حصہ بن گئے بڑی خوشی، اور ہر کام میں تو مولانا ساتھ دیتے ہیں حکومت کا. وجہ اس کے حبیب صاحب بتاتے ہیں، بتائیں سر. تو اب مولانا کو کیوں اس بل سے اتنا مسئلہ ہو رہا ہے؟ اس کی وجہ ہے کہ اس میں بہت سارے مولانا ہی پھنسنے. اچھا ایک تو یہ اچھا وہ اس چکر میں مولانا کو پتا ہے کہ یہ دراصل یہ کہاں جا رہی ہے یہ ترمیم، تو مولانا پہلے ہی اس میں آئیں گے، اس کے بعد اس میں دوسرے لوگ بھی آئیں گے. لیکن جب یہ جو اینٹی ٹیررزم ایکٹ جو تھا نا 86 کا وہ جب منظور ہوا تھا نا اینٹی ٹیررزم کوڈ کا نواز شریف صاحب کے دور میں، اس وقت نواز شریف صاحب کو بہت سارے لوگوں نے کہا تھا یہ جو آپ کر رہے ہیں نا آپ کے خلاف مقدمہ اسی ایکٹ کے تحت ہوگا. بہت ساری یہ اسمبلی میں باتیں ہوئی تھی، اور اس کے بعد نواز شریف صاحب اسی ایکٹ کے تحت انہیں مقدمے کا سامنا کرنا پڑا تھا. یہ مسلم لیگ نون کا طریقہ کار ہے. اچھا اب بیچارے ان کا طریقہ کار کیا رہ گیا ان کے پاس؟ یہ تو بل بنا بنایا آتا ہے اور مطلب اس پہ منظوری انہوں نے دیکھا بھی نہیں. اور پھر مولانا کا میں آپ کو بتاؤں، میں کچھ بدگمانی سے کام نہیں، میں محض چلیے آپ اس کو بدگمانی کہہ لیجیے. آج جن لوگوں نے بل منظور کیا نا انہیں پوچھیں کہ یہ 3 مہینے کی شق آج منظور ہوا وہ کون سے سیکشن میں؟
नहीं पता होगा, नहीं पता होगा। वो टेट्रा ई 11 क्या टेट्रा ई, हाँ आप बता रहे हैं अब, हाँ जी आप बता रहे हैं। हाँ नहीं वो है, लेकिन मौलाना का सर एक मसला पंजाबी से कहते हैं उन्होंने तो रौला मसीता था भी पिया हुआ है, हाँ वो उसकी वजह से भी गुस्से वहां पे निकल रहे हैं ना। हाँ। लेकिन अभी सर ये जो मसाजिद वाला मामला है, ये क्या वाकई मसला है या इसको बनाया जा रहा है मसला? देखिए एक हसास मामला होता है, इसलिए इस पे बिल्कुल ध्यान से और सोच समझ के बात करनी चाहिए, चूँकि हुकूमत की नुमाइंदा हैसियत नहीं है। हुकूमत की अगर नुमाइंदा हैसियत हो ना तो उसने यही काम करना हो, कई तरीके हैं उसके करने के। भाई मस्जिद है, अगर आपने रास्ता वहाँ से निकालना है तो इस्लाम में इसकी गुंजाइश मौजूद है। आप उलमा से राब्ता करते हैं, फ़िक़ही तौर पर देखते हैं कि क्या करना है और उसके बाद आगे बढ़ जाते हैं। अच्छा अब लेकिन जब आप ऐसा नहीं करते, जब हुकूमत की लेजिटिमेसी तो है नहीं पॉलिटिकल, आज तो अमेरिका की रिपोर्ट में भी आया हुआ है कि जनाब 2024 का इलेक्शन बस ऐਵੇਂ ही है। तो जब इस तरह के इलेक्शन में आपकी हुकूमत मुंतखब हुई होगी, तो जब आप लोग कोई भी कदम उठाएंगे ना तो वो कढ़ब हो जाएगा। देखिए इसकी हैसियत जो लेजिटिमेसी है ना, बड़ी नाजुक चीज़ है। मसलन मैं आपके घर जाऊं और कहूं ये आपकी वायरिंग ठीक नहीं है और आपकी इजाज़त के बगैर घर की तोड़ फोड़ करूं और उसके बाद उसकी वायरिंग ठीक करूं, अच्छा ये यहाँ से ये भी तोड़े और यहाँ पे दूसरा दरवाज़ा, आप क्या ये बर्दाश्त कर सकते हैं? नहीं कर सकते। हाँ। लेकिन यही काम आप खुद कर रहे हो और आपके सामने वही उसूल और वही तजावीज़ हो जो मेरी मुरतब करता हूँ, हाँ। तो फिर किसी को कोई एतराज़ नहीं होगा। देखिए इसे कहते हैं लेजिटिमेसी। ये फ़र्क होता है। जब आप कोई भी काम, जब लेजिटिमेट ताकत नहीं होती, तो जब वो भी वही काम करने की कोशिश करती है तो फिर उसके नताइज होते हैं। तो जो मसाजिद का मामला है वहाँ पर भी यही हो रहा है। ठीक है। अच्छा ये जो बिल, और फिर कुछ मसाजिद ऐसी हैं, हाँ। मतलब अगर तो कोई ऐसी मस्जिद है जो बाकायदा रास्ते में बनी हुई है जिसकी वजह से रास्ता रुक रहा है, तो फिर तो सूरत हाल कुछ और होगी। सही बात है। लेकिन पहले हो चुका है सर, लाहौर के अंदर ये शादमान चौक पे आपको याद है वो उतना हिस्सा शहीद किया गया, कब्जा की इजाजत तो कहीं पे भी नहीं है। आपने अच्छा। जहां से लोगों को तंगी का सामना करना पड़ रहा हो किसी चीज की, वहां पे तो कोई मसला नहीं है इस पे तो, लेकिन जहां पे आपका जवाब सिर्फ ब्यूटिफिकेशन हो, हाँ, तो फिर तो सवाल कुछ और होगा ना। हाँ। आपको इसका मतलब है कि आपको अपने काम का जवाब भी नहीं पेश करना आता। यानी बाज जो लोगों को एतराज है कि भाई इन द नेम ऑफ ब्यूटिफिकेशन क्या चीज होती है। जब लेजिटिमेसी ना हो तो फिर कुछ, तो फिर यही चीजें होती हैं, तो लिहाजा ये प्रॉब्लम है। अच्छा अभी साहब मैं ये भी पूछना चाह रही हूँ, मौलाना बड़ा इस बिल पे अपने इजहार कर रहे थे तहफ़्फ़ुज़ात का, उनकी कुछ स्पीच जो है वो हज़फ भी की गई, मतलब ऑन एयर नहीं जाने दी गई उनकी स्पीच। मौलाना अब इस पे करेंगे क्या? कुछ भी नहीं, या कर क्या सकते हैं? कुछ भी नहीं, कुछ भी जो करना था कुछ भी, बस हो गया, तकरीर कर दी उन्होंने। अच्छा बस। हाँ। नहीं अगर उनके इतने तहफ़्फ़ुज़ात हैं तो मौलाना तो बड़ी पावर रखते हैं। आपको याद होगा मौलाना तो सुप्रीम कोर्ट के बाहर भी इस्तेमाल लेके पहुंच गए थे। जब इस तरह का कोई किस्सा बनता है तो मौलाना की सियासत चमकती है। अच्छा अब आप जरा देखिए ना कि बहुत सारे जो मजहबी, जो एक ख़ास मजहबी रुख या फ़िक्र रखने वाले लोग हैं और वो उसमें मुतशद्दद भी हैं, उनके नाम पहले 4th शेड्यूल में पढ़ते थे। 4th शेड्यूल में नाम पढ़ने का मतलब ये होता है कि वो अपना ज़िला नहीं छोड़ सकता, छोड़ेगा तो बताएगा जहाँ जाएगा, तो इस तरह की बातें, और वो बहुत मुश्किलों बाहर नहीं जा सकता वगैरह वगैरह। अच्छा 4th शेड्यूल जो है, फिर जमीयत उलमा इस्लाम, अब जो बहुत सारे लोग हैं फिर वो जाते हैं, अब जाके उनसे पूछते हैं सर हज़रत मेरा नाम 4th शेड्यूल में पड़ गया, तो हज़रत कहते हैं कि अच्छा ठीक है। वो हज़रत कोशिश करते हैं, कुछ का निकल जाता है, कुछ का नहीं निकल जाता। जिनका निकल जाता है वो साथ जुड़े रहते हैं कि कल को दोबारा ना पड़ जाए, और जिनका नहीं निकल पाता वो इस उम्मीद में रहते हैं कि इनके सिवा जाए कहाँ। तो लिहाजा ये पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में ये एक तरीक़ाकार है। तो मौलाना को इसका अल्टीमेटली फ़ायदा होगा। तो जी अब जाहिर है, और ये बात मौलाना भी जानते हैं। जी मौलाना भी जानते हैं। अच्छा मौलाना, अब जाहिर है मौलाना की सियासत, तो मौलाना ने अपनी सियासत यहाँ से लेके ना वो उन्होंने यहाँ तक कर दी है। ठीक है, 26वीं आईनी तरमीम के बाद मौलाना की सियासत के बचने के इम्कानात कम से कम तर हो रहे हैं।
بلکہ ساری بیچ میں ویسے ایک تھوڑا سا فیز آیا تھا وہ تھوڑا سا فیز کے ساتھ معاملات تو وہ لیکن وہ بات نہیں ہے نا مولانا کی اپنی محدودات ہے نا. تو اب مولانا کا پرابلم یہ ہے کہ انہوں نے مخالفت بھی کی, اپنی کانسٹیٹوئنسی کو بتا بھی دیا, دکھاوے کی مخالفت, پھر ٹھیک ہے, اپنی کانسٹیٹوئنسی کو دکھا بھی دیا کہ دیکھیں جی میں نے کس قدر ڈٹ کے مخالفت کی. کل کو یہی جو ہوگا ہتھیار مولانا کے پاس ہوگا اور مولانا کے کام آئے گا. تو مولانا کو اپنی کانسٹیٹوئنسی پہ گرفت رکھنے میں بھی مدد ملے گی. اچھا, باجوڑ آپریشن کے معاملے پہ حبیب صاحب, کے پی کے لوگوں کے تو تحفظات ہیں ہی ہیں, لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ کے پی میں جو سیاست دان ہیں, پی ٹی آئی کے اپنے لوگ, پی ٹی آئی کی جو حکومت میں لوگ موجود ہیں, وہ تو ڈیفینیٹلی ان کی طرف سے یہ ایسا تاثر آ رہا ہے کہ جیسے وہ تو آپریشن کو فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں, لیکن جو پی ٹی آئی کے دوسرے لوگ ہیں وہ بہت سخت تنقید کر رہے ہیں حکومت پر, پی ٹی آئی کی گورنمنٹ پر بھی, اور اس کے ساتھ ساتھ بہت زیادہ مخالفت بھی کر رہے ہیں آپریشن کی. ایمل ولی خان بھی بہت زیادہ مخالفت کرے اس آپریشن کی. اب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جس طرح کی یہ سچویشن ہے, جس طرح کا سنیریو, ابھی کل بھی وہاں ایک واقعہ پیش آیا جہاں ایک خاتون اور 2 بچے ان کے شہید ہو گئے, عام لوگوں کی شہادتوں پہ پھر لوگوں کا رسپانس کچھ اور ہوتا ہے. تو اس سچویشن میں پی ٹی آئی گورنمنٹ کیسے اس سارے معاملے کو سنبھال سکتی ہے؟ جہاں تک, پہلے آپ دونوں یہ بتائیں, آپ کے خیال میں جو آپریشن کی مخالفت کر رہے ہیں وہ کیا کر رہے ہیں, پر آپ کا کیا خیال ہے؟ جو آپریشن کی مخالفت کر رہے ہیں سر, معاملہ یہ ہے کہ یہ بارنگ پی ٹی آئی کے علاوہ میں عرض یہ کرنے لگا ہوں کہ اس کو ذرا پہلے تھوڑا سا آگے سے کھولتے ہیں. یہ ٹیررزم نہیں ہے, یہ انسرجنسی ہے. دونوں میں فرق ہوتا ہے. نمبر 1, انسرجنسی میں سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہوتی ہے دونوں سائڈز کے لیے, کاؤنٹر انسرجنسی کے لیے بھی اور جو انسرجنس ہیں ان کے لیے بھی, وہ ہمیشہ یہ چاہ رہے ہوتے ہیں کہ جو لوکل پاپولیشن ہے وہ ان کی حمایت میں رہے یا ہو جائے, یا وہ ان کے دل کے اندر جذبات نرم گوشہ پیدا ہو انسرجنٹس کے لیے یا پھر کاؤنٹر انسرجنٹس کے لیے. تو اس کا وہ جو ڈیوڈ گیلولا نے کہا تھا کہ پاپولیشن از دا پرائز آلویز, انسرجنسی کے اندر دونوں کا نظر ہوتی ہے پاپولیشن کے اوپر کہ یہ ہمارے ساتھ ہے. یہاں پہ ہم ایک فیٹل مسٹیک کر چکے ہیں. ہم نے جو شروع میں سٹارٹ کیا تو ہم نے الٹا سٹارٹ کیا. ہمیں وہاں پہ کے پی گورنمنٹ کو پہلے کانفیڈنس میں لے کے اسٹارٹ کرنا چاہیے تھا, پھر اس کے بعد جو وہاں کی لوکل ایڈمنسٹریشن ہے اس کو کانفیڈنس میں لے کے اسٹارٹ کرنا چاہیے تھا. آپ نے پہلے کر لیا, پھر وہ تیرا والا واقعہ ہوا, اس کے بعد پھر آپ نے ریورٹ بیک کیا, اس نے کہا چلیں اب آپ ہم جے والے بات کریں, پھر آپ نے کے پی گورنمنٹ کو بھی بیچ میں ڈالا. اس وقت صورتحال یہ ہے, یہ ایک وار آف کمپلجن بن چکی ہے, ایٹ لیسٹ ایز فار ایز باجوڑ از کنسرنڈ. ڈفرینٹ اضلاع کے اندر, اضلاع کہہ رہا ہوں تحصیلوں کے اندر معاملہ یہ ہے, ایک جگہ پہ کچھ بات چیت ہو جاتی ہے ٹی ٹی پی والوں سے, دوسری جگہ پہ جو آبادی والے ہیں وہ خود کہتے ہیں کہ یار آپ کریں یہاں پہ آپریشن, کیونکہ ان کے تو ارادے اچھے نہیں لگتے. لیکن پرابلم یہ ہے نا کہ وہاں پہ ٹی ٹی پی والے کہیں تو مان جاتے ہیں کہ ہاں ہم یہاں سے نکل جائیں گے, کہیں وہ نہیں مانتے, وہ کہتے ہیں. پھر ایسی سچویشن میں وہ جیسے حبیب صاحب کہتے ہیں کہ جہاں پھر گولی سے کام چلنا ہوتا ہے وہاں گولی سے ہی کام چلائیں, لیکن ہر جگہ پہ گولی حل نہیں ہے نا. جو فوج کی جب اندرون ملک ڈپلائمنٹ ہوتی ہے نا, یہ ہمیشہ کمپلیکس چیز ہے. مطلب یہ کوئی سادہ چیز نہیں ہے, کیونکہ فوج کو, دنیا کی کوئی بھی فوج اس لیے تیار نہیں کی جاتی کہ وہ ملک کے اندر لڑے گی. پاکستان کا اب چونکہ تجربہ بہت ہو چکا ہے وار اینڈ ٹیرر کا, تو اس لیے ہماری فوج شاید یہ دنیا کی ایک یونیک فوج ہے کہ جس کو انٹرنلی بھی آپریشن کرنا آتا ہے, لیکن اس کے جو سیاسی اور سماجی مسائل ہیں وہ ختم نہیں ہو سکتے. یہ ہوتا ہی پولیٹیکل پرابلم ہے, یہ ملٹری پرابلم نہیں ہے. اچھا, ملٹری تو اس وقت آتی ہے نا جب باقی ساری چیزیں ختم ہو چکی ہوتی ہیں. اب جناب, یا وہ پوری طرح ایکسپلور نہیں ہوئی ہوتی, ہر 2 صورتیں. اب یہاں پر جو پاکستان میں ایک تو یہ سمجھیے کہ جو ٹیررزم کا جو پورا مسئلہ ہے, اس کو جو اس کے خلاف کام ہے, اس کی نگرانی اور اس کے اندر اس کی کمان فوج کے ہاتھ میں, اس میں سیاست سیکنڈ فیلڈ پہ, دوسرے درجے میں. اگر اس کو ریورس کر کے پہلے لے آئے جائے تو صورتحال شاید کچھ اور بھی ہو سکتی ہے. صورتحال کرنے کی ضرورت نہ پڑے. کچھ اور ہو سکتی تھی. اچھا, ایک بات, دوسری بات یہ ہے شاید نہیں کہ جب آپ یہ آپریشن کرتے ہیں نا, تو سب سے زیادہ جو 2 لوگ شور مچائیں گے, یہ پچھلے میں آپ کو 25 سال کا پیٹرن بتا رہا ہوں, ٹھیک ہے, 2 نہیں 3. ایک سب سے زیادہ شور کرے گی اس پہ پاکستان تحریک انصاف,
پاکستان تحریک انصاف پہلے دن جو شور کر رہی تھی آج بھی وہی کر رہے. ہاں, عمران خان مسلسل جیل سے اور جب ان کے پاس حکومت آئی تو انہوں نے اپنے ایکشن سے بھی یہی کہا کہ نہیں, نو آپریشن. دوسرا شور مچائے گی اے این پی, جیسے کہ ایمل ولی خان نے بتایا شور مچا رہے ہیں, لیکن اے این پی ہمیشہ آپریشن کے ساتھ رہے گی. اچھا, آپریشن کے ساتھ رہے گی لیکن آپریشن کے خلاف بات کرتی رہے گی. اور ماشاءاللہ ایمل ولی خان صاحب جس طرح منتخب ہوئے ہیں وہ ساری کہانی آیا ہے. اس کے بعد بچائیں گے مولانا فضل الرحمان شو. مولانا فضل الرحمان بھی شور مچائیں گے اور انتہا کا مچائیں گے, لیکن عملاً یہ کچھ نہیں کریں گے. جو عملاً جس کی پالیسی کا حصہ ہے وہ صرف ہے پاکستان تحریک انصاف. پاکستان تحریک انصاف اس آپریشن پہ کیوں مجبور ہوئی ہے اپنے صوبے میں, اس بات کا جواب تحریک انصاف کو بھی دینا چاہیے اور علی امین گنڈا پور کو بھی دینا چاہیے. اچھا, لیکن کہ آپریشن ہے, کیونکہ کچھ دن پہلے علی امین گنڈا پور نے کہا تھا کہ میں خبردار کسی نے کرفیو لگایا, کوئی آپریشن نہیں ہوگا, سارا کچھ ہوگا, لیکن اب کرفیو بھی لگ رہا ہے اور آپریشن بھی ہو رہا ہے. تو یہ آخر کیا مجبوری ہے علی امین گنڈا پور کی کہ جنہوں نے اتنی بھاری بھرکم پریس کانفرنس کی اور بالکل ایک لائن کھڑی کر دی اور لائن بنا کے کہا کہ خبردار کوئی لائن کے اس طرف آیا, اور پھر خود ہی پھیلانگ کے اس طرف چلے گئے. کیوں؟ اس کا جواب دو ہی صورتیں ہیں نا, کہ یا تو وہ مجبور ہے, وہ فیصلہ نہیں کر پا رہے, مجبوری کس نوع, تو مجبوری کسی بھی قسم کی ہے, تو مجبوری میں تو عمران خان کا مشورہ بڑا صائب ہے کہ آپ چھوڑ دیں. ہاں ٹھیک ہے نا. اچھا, اور اگر واقعی ہی کوئی ضرورت تھی تو پھر اس کے بارے میں صوبے کے عوام کو بتائیں, کھول کے بتائیں, اور صوبے کے کیا پورے پاکستان کو بتائیں. باجوڑ ہمارا بھی ہے, باجوڑ ہر کسی کا ہے. ہاں, آپ کے پاس اور وہاں کے رہنے والوں کا حق اس پہ فائق ہے. جب آپ انہیں ظاہر ہے ان کے گھروں سے نکالا جا رہا ہے, کتنے بھی اچھے انتظامات کر لیے جائیں, گھر کا نیم البدل نہیں دیا جا سکتا. لیکن سر میں ڈس ایگری آپ سے یہاں پہ یہ کرتا ہوں کہ سب سے پہلا جواب انہیں دینا چاہیے کہ جن کی رسپانسبلٹی ہے کہ یہ ٹیررسٹ وہاں سے انفلٹریٹ یہاں پہ نہ کر پائیں, نمبر 1. نمبر 2, یہ ایک پولیٹیکل ایشو ہمیشہ سے ہوتا ہے, اس کو ایک ملٹری کے لینس سے نہیں دیکھنا چاہیے. انسرجنسی از اے پولیٹیکل ایشو. اچھا, اس کو پولیٹیکلی پہلے سٹارٹ کیا جاتا طریقے کے ساتھ, تو یہ جو ہے نا پوٹنگ کارٹ بفور دا ہارس, یہ وہ والا معاملہ نہیں ہونا چاہیے تھا. مسئلہ ہے نا آگے سر, میں عرض اس میں یہ کر رہا ہوں کہ میری ذاتی رائے کے اندر اس وقت, اچھا میں ڈان کی سٹوری کوٹ کر کے آپ کو بتا رہا ہوں, میں آن گراؤنڈ تو وہاں پہ رپورٹنگ کی اجازت کم ہی ہے, بی بی سی رپورٹ کر رہا ہے یا ڈان اخبار رپورٹ کر رہا ہے اس کو, ہم نے سٹوریز پڑھی ہیں وہاں پہ ڈفرنٹ جگہوں کے اوپر. باجوڑی میں ایک جگہ پہ وہ کہتے ہیں لوکل جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب ہم نے ان سے بات کر لی ہے ٹی ٹی پی سے یا فتنۃ الہندوستان جو آپ انہیں کہتے ہیں, یہ اس سے آگے نہیں آئیں گے, اور پیچھے ان کو ہم نے ایک آپشن دی کہ واپس جائیں. ایک اور جگہ کے اوپر جو امن جرگے والے ہیں وہ سیکورٹی فورسز کو کہہ رہے ہیں کہ یہ تو نہیں مان رہے اور ان کے تو ارادے ٹھیک نہیں ہیں, آپ یہاں پہ رہیں, آپ اپنی چیک پوسٹ خالی مت کریں. تو یہ اس میں کوئی شک نہیں کہ اس میں ٹرانسپیرنسی ہونی چاہیے, لیکن میرا ذاتی خیال یہ ہے اب جو صورتحال بن چکی ہے, علی امین گنڈا پور یہاں پہ کمپرومائز ہو کے نہیں, یہاں پہ اب ضرورت ہے اس کی آپریشن کی کسی پیمانے کے اندر. اور عمران خان صاحب سے اگر یہ سچویشن ڈسکس ہو, I personally think کہ وہ اس کی حمایت بتانا چاہیے نا. مسئلہ یہ ہے, مسئلہ اس میں جو دہشت گردی کے خلاف جنگ ہے نا, جو مسئلہ ابتدا میں تھا نا 2001 2 3 4 میں, وہ پتہ ہے بلکہ 2006 7 تک وہ یہ تھا کہ اس کو اس کے گرد ایک سکریسی کا حالہ تھا, ایک پراسراریت کا حالہ تھا. جب پولیٹیکل گورنمنٹ آئی تو اس نے وہ حالات توڑا اور پھر سچویشن سامنے آئی. مسئلہ یہ ہے کہ آج بھی باجوڑ کے گرد سکریسی کا حالہ کیوں؟ نہیں ہونا, آپریشن کی ضرورت ہے تو اس میں سب کے ساتھ بیٹھ کے ڈسکس کریں نا, اور وہاں پر کیوں نہ کریں بھائی. اگر کور کمانڈر, آئی جی ایف سیز, وائی ناٹ چیف آف آرمی اسٹاف, یہ سارے لوگ بلا لیں نا, خیبر پختونخوا کے لوگوں کو بھی بلائیں, اور پھر وہاں کی اسمبلی کے میرا مطلب ہے وہاں کی اسمبلی وہاں کے لوگوں کی نمائندہ ہے, قبائلی عمائدین کو بھی بلائیں, قبائلی عمائدین کو خصوصی دعوت دیں اور وہاں پہ ایک بریفنگ کر دیں جس کی ضرورت ہو, اور میرا خیال ہے چیف آف آرمی اسٹاف نیشنل اسمبلی میں کر دیں, کور کمانڈر وہاں پہ کر دیں, تو سچویشن بڑی حد تک واضح ہو جائے گی, لوگوں کو اعتماد ملے. عمران خان کا ایک اور بھی کنسرن ہے اس آپریشن کو لے کے, جو انہوں نے بات کی, انہوں نے کہا کہ پہلے آپریشن کی آڑ میں اے این پی کو ختم کیا گیا کے پی سے, اب آپریشن کی آڑ میں کے پی سے پی ٹی آئی کو ختم کیا جائے گا. نہیں, یہ نہیں ہے.
उन्होंने ये कहा अलीमा खान साहिबा ने नहीं नहीं नहीं, वो कुछ इस तरह से है कि एएनपी ने हमायत हिमायत की तो वो खत्म हो गई। अच्छा, ये है कि लोकल्स की विल के बगैर अगर आपने ऑपरेशन करवाया, जैसे हबीब साहब बात कर रहे थे, जिन्हें अपने घर बार छोड़ने पड़ते हैं, फिर उनको आईडीपी भी नहीं समझा जाता, वहां भी फैसिलिटीज पूरी नहीं मिलती, दोबारा रिले को बहुत बड़ा मसला है। जिसकी पूरी जिंदगी की जमा पूंजी तबाह हो गई, जिसका खानदान तबाह हो गया, वो आपको वोट तो नहीं देगा जिसने हिमायत की। देखिए ये है उसके अंदर ये जो आईडीपीज होना है ना, हमारे एक दफा मैं सैलाब था 2013-14 की बात है, इस दरिया चनाब में, तो मैं झंग में सैलाब कवर कर रहा था। मैं वहाँ के ख़ानदान को जानता था जिनका बहुत अच्छा मतलब रहन सहन था, और उनकी ज़मीनों पे और उनका जो बहुत उनका भैंसों का कारोबार था बाड़ों पे, उनके जो बड़े बड़े बाड़े थे और बड़े मॉडर्न किस्म के, वहाँ पे आ गया पानी। इत्तफाक ऐसा हुआ कि जब मैं वहाँ पे गया उस जगह, यानी वहाँ पे बंद के ऊपर जब सारे लोगों को, जहाँ पे लोग बैठे हुए थे ऊंची जगहों पे या कहीं कैंप में, मैं खैर वहाँ पे गया तो इत्तफाक से उसी ख़ानदान के सरबराह मुझे उस बंद पे एक खरी चारपाई पे नजर आए। मैं उन्हें पहचान गया, मैं उनके पास गया तो उन्होंने मुझे देख के ना, उन्होंने अपना जो साफा जैसे जी, उन्होंने कोशिश की कि मुझे दूर से देख के मैं उनको पहचान ना पाऊँ। अच्छा, लेकिन मुझे ऐसा लगा कि मुझे इनके पास जाना चाहिए। मैं उनके पास गया तो वो इतने परेशान हो गए मुझे देख के कि उन्होंने कहा, यार तुम आए इस वक्त पे हो कि मैं खुशहाल आदमी होने के बावजूद बेघर हुआ पड़ा हूँ, और बेघर होने की वजह से उनके जानवर, कहते मेरे जानवरों का चारा जो उनका सबसे बड़ा असासा थे। देखिए और वो चंद दिन की बात थी। ये जो डिस्प्लेसमेंट होती है ना घर से, ये बहुत बड़ी कुर्बानी है जो वहाँ के लोग दे रहे हैं। लेकिन अब सवाल यह है कि क्या ज़रूरी है कि किसी को इस कुर्बानी ज़रूरी है कि क्या ली जाए, ये है सवाल। अब मैं तो इसमें सिर्फ आखिरी चीज, काम नहीं चल सकता। आखिरी चीज इसमें मैं सिर्फ ऐड करना चाहता हूँ कि 20 साल से इन्हीं इलाकों में ऑपरेशंस जारी हैं। लॉन्ग लास्टिंग पीस अब तक क्यों नहीं मिला, क्या वजह है? सोचें इसके बारे में और कुछ चेंज करें। यही केपी के अवाम मुसलसल उसको चेंज करें, उसको रिविजिट करें पॉलिसी को। हम देखिए ये जो फौज है ना, ये फौज, उसके बारे में माओ ज़ेडुंग ने कहा था कि फौज दे आर पीपल इन द आर्म्स। वो भी तो लोग हैं ना, पाकिस्तान के लोग हैं। अच्छा देखिए, ये जो और इंटरनली कोई फतह और शिकस्त नहीं होती। इंटरनली किसी फौज की ना कोई फतह होती है ना कोई शिकस्त होती है। हाँ, सही बात है, क्योंकि हम आपस में है ना सारे। वहाँ इस पॉलिसी को रिविजिट करना चाहिए कि क्या अगर ऑपरेशन उसका हल है तो जरूर करें। हाँ, लेकिन उसके लिए सब के साथ सर जोड़ के बैठे। हो सकता है कि कोई इतना सा भी रास्ता निकले तो उस रास्ते को आजमाया जाए। हाँ, सिर्फ इस पॉलिसी को रिविजिट करने की जरूरत नहीं, बहुत सारी और भी पॉलिसीज है जिन्हें रिविजिट करने की जरूरत है। एक सेकेंड, पाकिस्तान की कोई बड़ी पॉलिसी इमरान खान के बगैर रिवाइज करना, बुनियादी तौर पर उसको रिवाइज ना करने के मुताबिक आप इमरान खान को इस पूरे सिस्टम से निकालते रहेंगे, पेचीदगियां भी बढ़ती चली जाएंगी, मामलात भी खराब होते चले जाएंगे। अब जो मर्जी कहते रहे करते रहे। देखिए, पाकिस्तान का जब पॉलिटिकल सिस्टम ठीक नहीं होगा उस वक्त तक बाकी नीचे तक मसाइल हल नहीं होंगे। थैंक्स फॉर वॉचिंग अस। हमें इजाजत दीजिए। अल्लाह ने के पान।